الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. محترم علماء کرام، مدرسہ فرقان کے اساتذہ اور طلبہ، اس مسجد اور مرکز کے ذمہ دار حضرات، سامعین اور خواتین اسلام، آج کی ہماری یہ مجلس دو حیثیتیں رکھتی ہے. سب سے پہلی حیثیت یہ مدرسہ فرقان، جو کہ اس مسجد کی زیر نگرانی چلنے والا مکتب ہے، اس کے طلبہ کی سال بھر کی محنتوں کا سالانہ مظاہرہ ہے، ان کی ہمت افزائی کا موقع ہے. اور ساتھ میں اس کی دوسری حیثیت، چونکہ ماہ رمضان قریب ہے اور ماہ رمضان سے پہلے بہت ساری باتوں کی یاد دہانی ہماری اور آپ کی زندگی کے اس رمضان کو بہتر بنا سکتی ہے، اس لیے اسی پروگرام میں یہ مسئلہ بھی یا یہ بات بھی شامل کر لی گئی کہ کچھ مختصر سی نصیحت رمضان کے حوالے سے بھی ہو جائے. مجھے یہ تو پتا تھا کہ یہ مدرسہ فرقان کا سالانہ اجلاس ہے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اس کا صدر بھی ہوں. میں عام طور پہ صدر کہیں نہیں بنتا ہوں، لیکن ہمارے شیخ ثناء اللہ جو آپ کے امام و خطیب ہیں، ان کی کرم فرمائی ہے کہ انہوں نے صدر بھی لکھ دیا اور میں ابھی دیکھا تو میں نے پوچھا. حقیقت یہ ہے کہ صدر کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ مجلس کے آغاز سے لے کر اختتام تک وہ موجود رہے، ساری تقریریں سنیں، اور ہر بچے کی کا جو پرفارمنس ہے، اس کی اپنی جو کارکردگی ہے، اس پر اس کی ہمت افزائی کرے، قابل اصلاح کوئی بات ہو تو اس کی اصلاح بھی کی جائے. میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا، میں نے تین چار ہی بھائیوں کی کچھ کارکردگی دیکھی، لیکن میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ان بچوں میں شیخ ثناء اللہ کی جھلک نظر آئی. میں نے پوچھا بھی، لگتا ہے آپ ہی نے لکھ کر دیا ہے یہ سب کچھ، کہا کہ ہاں میں نے لکھا ہے. اور اگر حقیقت ایسی ہی ہے تو یہ اور ان کے ساتھ کے جتنے بھائی یہاں خدمت کر رہے ہیں، میں ان کو جتنا جانتا ہوں اس کی روشنی میں، میرا اپنا ایک اعتماد، ایک بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ یہ مکتب بہت اچھے ہاتھوں میں ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ یہاں سے پڑھنے والے بچے اپنی زندگی میں بإذن اللہ اپنی مضبوط بنیادوں پہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. میری دعا ہے کہ یہاں کے ذمہ دار، یہاں کے علماء، اور آپ والدین سرپرست، اور یہ بچے، یہ سب مل کر یہ جو کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں اور ترقی عطا فرمائے، اور بہتری کے اگر امکان ہے تو وہ بہتری بھی لائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان بچوں کو سماج کا سامنا کرنے سے پہلے دین و ایمان کی بنیادوں کو مضبوط کر لینے والا بنائے، آمین. حاضرین گرامی، مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے، قبل اس کے کہ اپنے عنوان پر آؤ، اسی مکتب کے حوالے سے ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا. اس وقت سب سے زیادہ بڑا جو مسئلہ ہے ہمارے اور آپ کے قوم کا، ملت کا، وہ یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کو ہم بغیر تیاری کے اس دنیا میں جھونک رہے ہیں، بغیر کسی تربیت کے دنیا کے حوالے کر رہے ہیں، بغیر کسی تربیت کے ہم ماحول کے سپرد کر دے رہے ہیں. جبکہ ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ اس ماحول میں
دنیا کے اعتبار سے تو چھوڑیے، دینی اعتبار سے تو کم از کم یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ اگر کوئی صرف دنیا کا ہو جائے اس کا دین کبھی اچھا نہیں ہو سکتا، یہ ہم سب جانتے ہیں. یعنی آج آپ ایک عام مسلمان سے پوچھئے، ایک گئے گزرے مسلمان سے پوچھئے، وہ بھی کہے گا کہ بغیر تربیت کے صرف دنیا کے حوالے اگر بچے کو کر دیں گے، یہ بستی، یہ ماحول، یہ علاقے، یہ دنیا میں چلنے والے مسائل، یہ سب ہمارے بچوں کو کبھی دیندار بنا نہیں سکتے. یہ سب مانتے ہیں، اور جب یہ سب مانتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ بھی مان رہے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کی دینی تربیت کرنا یہ ہماری ذمہ داری. دنیا ہمارے بچوں کو دین نہیں پڑھا سکتی، ہمارے بچوں کو دین ہمیں ہی پڑھانا پڑے گا. یہ جو بچے ہیں ان کو اگر دین سے جوڑنا ہے تو یہ ہمیں ہی کرنا پڑے گا. یہ ہم گویا مان رہے ہیں. جب ہم یہ مانتے ہیں کہ دنیا ہمارے بچوں کو دین نہیں پڑھا سکتی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دین ہم ہی کو پڑھانا ہے. لیکن کیا عملاً آج کا ایک عام مسلمان بچہ دین پڑھ رہا ہے، دین سیکھ رہا ہے؟ آپ یقین کریں بلا تفریق مسلک و مذہب، جماعت، جمعیت، تنظیم، تحریک، آپ صرف اپنے علاقے کا سروے کر لیں، ساری مساجد کے مکاتب کے طلبہ کا حساب کر لیں، بمشکل میرے اندازہ یہ ہے کہ 2000 بچوں کے نام آپ کو ملیں گے جو پڑھتے ہیں. لیکن اس پورے محلے میں جو بچے، مسلم بچے اور بچیاں، ان کی تعداد کا اگر آپ حساب کریں کم سے کم آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کئی ہزار بچیاں. آپ اس کا تناسب اگر ریشو دیکھیں گے نا، جن کو مکتب بھیجا جا رہا ہے اور جن کو مکتب کی تعلیم سرے سے نہیں مل رہی ہے، اتنا بڑا المیہ، اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ آج بھی اکثریت بچوں کی دین نہیں پڑھائی جاتی. اور ظاہر بات ہے جب بغیر دین پڑھائے دیندار بننے کی ہم امید رکھیں، قوم دیندار ہو جائے، مسلمان دیندار ہو جائے، دین پہ عمل کرنے والے ہو جائے اور دنیا میں ہمارا نام ہو، فلاں نہیں ہو سکتا. یہ سب کچھ یہ دیوانے کا خواب ہے اور کچھ نہیں ہے. ایک آدمی خواب دیکھ رہا ہے جس کے لیے اس کے پاس کوئی بنیاد نہیں. آج میں یہ بات آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، اس کو آج کے دور میں ترجیحی بنیادوں پہ جن پہ کام کرنا ہے، یعنی جس کو کہیے پرائیورٹی، جس کو دے کر سب سے زیادہ توجہ جن پہ دینی، ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی. اور اس پہ مستزاد اگر ہم اس پہ بات کریں کہ مکاتب میں پڑھنے والے بچوں کو کیا پڑھایا جا رہا ہے، یہ الگ ہی دنیا ہے. پھر بہت کم مکتب ہیں جو با مقصد تعلیم دیتے ہیں، واقعی معنوں میں وہ تعلیم دیتے ہیں جو ان بچوں کے دل میں محبت پیدا کرے اللہ کی، محبت پیدا کرے رسول اللہ کی، دین سے محبت پیدا کرے، اپنی پہچان دے سکے. ایسے مکاتب آپ کو بہت کم ملیں گے واقعی معنوں میں، جو علم دیں، ایسا علم جو ان کی زندگی کے لیے زیادہ سفر بن جائے، ایسا علم دینے والے مکاتب بہت کم ملتے ہیں. اسی لیے میں آپ سرپرست حضرات سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اب یہاں جب انتظام ہے، اور میں نے جیسے کہا میری عادت نہیں، میں کبھی کسی کی تعریف منہ پہ کرتا نہیں ہوں، لیکن میرے لیے مناسب مجھے لگا کہ بسا اوقات لوگوں کی خدمات کا تذکرہ ہونا چاہیے. میں یہ بات آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب یہاں اچھے ہاتھ آپ کے پاس ہیں، ان اچھے ہاتھوں میں دے کر بچوں کی صحیح تربیت آپ کر سکتے ہیں، اس موقع سے فائدہ نہ اٹھانا بہت بڑی نادانی. ذمہ دار ہوں، اساتذہ ہوں، یا پھر یہ کہ جو بھی اس سے جڑے ہوئے احباب ہوں، ان کی ساری محنتوں کے بعد اگر یہ سرپرست حضرات، اس محلے کے افراد یہاں ان اساتذہ اور انتظامات اور اس انتظامیہ سے فائدہ نہ اٹھا سکیں، تو پھر اس پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے. میں زیادہ کچھ اس پہ کہنا نہیں چاہتا، بس یہ توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے خاندان میں بات کیجیے، اپنے گھر بار میں بات کیجیے، اپنے بستی محلے کے جو بھی آپ کے اطراف و اکناف رہتے ہیں ان کو بتائیے کہ آپ کے بچوں کے ساتھ ان کے بچوں کو بھی یہاں مکتب میں بھیجا جائے. میں آپ کو بتاؤں ایک فرق میں نے بہت دیکھا ہے. ایسے ایسے والدین دیکھیں جمع جمایا اپنا کیریئر جو ہوتا ہے، بزنس ہے، سیٹ ہے، پورا کاروبار جمع ہوا ہے، یا جاب کہیں لگی ہوئی اچھی خاصی جاب ہے، سب کچھ ہے، صرف اس لیے کہ بچے کو صحیح تعلیم نہیں مل رہی. اس بچے کو جہاں صحیح تعلیم مل سکتی ہے اس شہر، اس قصبے منتقل ہو جاتے ہیں، کاروبار چھوڑ دیا، کمائی چھوڑ دی، ذرا کم کمانے لگے، لیکن کہا نہیں میرے بچے کی تعلیم سب سے زیادہ اہم ہے میرے لیے. اور یہ میں نے غیر مسلموں میں دیکھا ہے، غیر مسلموں میں میں نے دیکھا ہے کہ ماں باپ اچھی، اچھا خاصا کریئر ان کا ہے، گھر سیٹلڈ ہے، رشتے دار ہے، خاندان ہے، یا کاروبار ہے، یا جاب ہے، سب کچھ لگا لگایا ہوا ہے، لیکن اس سب کے باوجود وہ سب چھوڑ کر جاتے ہیں. کہتے ہیں کیا، ہمیں اپنا نہیں بنانا، اپنے بچے کے فیوچر کی فکر کرنی ہے، اور اس کا کیریئر جہاں بن سکتا ہے وہ ہمارا کیریئر ہے.
ایک عام غیر مسلم کی یہ سوچ ہے جو آج ایک مسلمان کی سوچ کم نظر آتی ہے. اگر آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں تو آپ کہیے منتقل ہو جائیں اس علاقے میں، کرائے پہ وہاں بھی رہتے یہاں رہ لیں، یا وہاں کرائے پہ دے کے یہاں رہ لیں. بچوں کو جہاں اچھی تعلیم مل سکتی ہے ان علاقوں میں جانا، رہنا، وہاں بچوں کو پڑھانا، اس کی فکر ہمیں اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی، یہی گزارش میں آپ سرپرست حضرات سے کر رہا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کے بہتر تعلیمی مستقبل کے خاطر اس زحمت کو اٹھائیں، اس تکلیف کو اٹھائیں کہ قربانیاں دے کر صحیح اپنے بچوں کو ایک اچھے مکتب کی تعلیم دیں. جیسے مجھ سے پہلے شیخ ثناء اللہ ایک بات کہہ رہے تھے، بڑی پیاری بات کہہ رہے تھے. لوگ ہمیشہ کہتے ہیں بچوں کی صحیح تربیت میں بچے بڑھاپے میں سہارا ہوتے ہیں. نہیں، وہ چھوٹی بات ہے، بڑی بات وہ ہے جس کی طرف شیخ نے توجہ دلائی، کہا وہ آپ کے انتقال کے بعد آپ کے لیے ذخیرہ آخرت بنتے ہیں. یہ آپ کے بڑھاپے کے سہارے سے بڑی بات ہے. ایک بچہ جو ہے فرما بردار ہو، والدین کا خادم ہو، یہ ٹھیک ہے. دنیا کے اعتبار سے سب سے بڑا مقام یہ کہ بچے ماں باپ کا سہارا بن جائیں، ان کی لاٹھی بن جائیں، بڑھاپے میں ان کا سہارا بن جائیں. لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بچے آپ کی دنیا سے جانے کے بعد آپ کی نیکی اور نیک نامی کا سبب بنے، اور یہاں کی قربانیاں اصل میں آپ کو ہی فائدہ پہنچائے گی. حاضرین گرامی، یہ آج کی میری اپنی جو پہلی ذمہ داری تھی اس کا تقاضا تھا، مجھے یہ بات کہنی ضروری تھی، میں نے یہ آپ کے سامنے رکھ دی. ہم آگے بڑھتے ہیں ہماری اپنی اس مجلس کے دوسرے مسئلے کی طرف. آج کی اس ملاقات کے لیے میرے سامنے جو عنوان رکھا گیا ہے وہ عنوان ہے رجوع الی اللہ، یعنی اللہ تعالی کی طرف پلٹ کر آنا. رجوع الی اللہ ماہ رمضان کا ایک اہم پیغام یا ایک اہم سبق ہے، یا ماہ رمضان رجوع الی اللہ کا ایک اہم موقع ہے. بھائیو دیکھو، یہ بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حقیقت بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مقصد کے ساتھ پیدا کیا، اور وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ نے کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں، یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے. آپ یہ بات یاد رکھیں، کوئی بھی چیز جب تک اپنے مقصد سے جڑی رہتی ہے وہ چیز صحیح طریقے سے کام بھی کرتی ہے، اور اس کی اپنے پرفارمنس میں بھی سب چیزیں صحیح جگہ پہ رہتی ہیں. لیکن آدمی اگر مقصد بھول جائے، کوئی بھی چیز اپنے مقصد سے ہٹ جائے، تو پھر یہ بات یاد رکھیں کہ وہ چیز اپنی جگہ پہ خود بخود اپنی حیثیت گنوانے لگتی ہے، اور پھر اس کے اندر بہت ساری خرابیاں. ہمارے یہاں ایک بات کہتے ہیں، چاقو جو ہے جب تک استعمال میں رہتا ہے تیز رہتا ہے. اچھا خاصا تیز چاقو بھی آپ رکھیں گے نا، استعمال کے بغیر رکھیں گے اسے زنگ لگ جاتا ہے. گاڑیوں کے بارے میں آپ کا تجربہ ہے، بہت ساری گاڑیاں ایسی ہیں کہ اگر آپ ان کو کھڑا کے چھوڑ دیں کھڑے کھڑے خراب ہو جاتی، چلتی رہنے والی گاڑیاں بہت اچھی رہتی ہیں. ٹائر گاڑیوں کے اگر چلتے رہیں زیادہ لمبی مدت کام کرتے ہیں، سال دو سال ایک ہی جگہ کھڑا کے رکھ دیں، سال دو سال چلنے والے ٹائر سے پہلے یہ خراب ہوتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی اس کائنات کا نظام ایسا ہے، اللہ نے کائنات کا نظام ایسا بنایا ہے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جو اس کی زندگی میں مقصد ہے، اس مقصد کو یاد کر کے اس مقصد کے لیے جیتا ہے، وہی مقصد اس کی صبح و شام کی فکر ہوتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی یہ ظاہری اور باطنی مشنری، انسان کا ظاہر و باطن معتدل رہتا ہے، صحیح رہتا ہے، پرسکون رہتا ہے، اطمینان میں رہتا ہے. اور اگر یہ نہ ہو تو پھر انسان انسان ہوتا ہے لیکن اندر سے وہ انسان باقی نہیں رہتا، اس کی زندگی سے چین، سکون، اطمینان اور اس قسم کی جو بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ کی وہ سب چھن جاتی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں باتیں ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی. پہلی بات اللہ نے اس آیت میں بیان کی، کہا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو کہ اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اور اللہ کے ذکر سے مراد کیا ہے؟ ہمارا اور آپ کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیسا ہے، کتنا ہے، اتنا ہی زیادہ ہماری زندگی میں سکون و اطمینان ہے. جیسا ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہے نا، جتنا زیادہ تعلق ہے اتنا ہی سکون و اطمینان ہے. دیکھو یہ دنیا مادی دنیا، یہ مادیت کو دیکھتی ہے. یہاں لوگ پیسے میں، دنیا میں، محلوں میں، فلاں میں سکون تلاش کرتے ہیں، میں اس کی طرف آؤں گا بعد میں. لیکن ایک بات یاد رکھنا، حقیقی سکون دنیا اسی وقت پاتی ہے جب وہ اپنے رب سے، اپنی زندگی کے مقصد سے جڑتی ہے. ایک ایمان والے کی زندگی میں
جو اطمینان ہے وہ اطمینان ایک بے ایمان کی زندگی میں، کافر کی زندگی میں نہیں ہے. اللہ نے یہ جو بات بیان کی، اَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ، اسے دنیا والوں پہ آزمانے سے پہلے آپ اپنے آپ پر دیکھ لیں. جب آپ کی زندگی میں نمازوں کی پابندی رہتی ہے، اذکار کا اہتمام رہتا ہے، آپ کی زندگی میں حرام کاموں سے اجتناب، گناہوں سے بچے رہتے ہیں، اندر سے خوشی رہتی ہے، اطمینان رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکون اتارا ہوا ہوتا ہے، رحمت کا احساس ہوتا ہے، آپ اپنے آپ کے اندر ایک بہت ہی خوشحال انسان اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں جب بندہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دور ہوتا ہے، اللہ سے دور ہونے لگتا ہے نا، تو پھر اللہ نے قرآن میں خود فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، جو میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے اس کے لیے تنگی کی زندگی. ضَنْكًا، مفسرین نے لکھا ضیقہ، اور ضیقن کا معنی ہوتا ہے تنگی کا. کیسی تنگی؟ بعض نے کہا مالی اعتبار سے تنگی آتی، بعض نے کہا زندگی میں مسائل ایسے آتے ہیں کہ آدمی تنگ ہو جاتا ہے. لیکن یاد رکھیں، ہر قسم کی تنگی انسان کی زندگی میں آتی ہے. آدمی کا نفس ہے، نفس میں ایسی تنگی ہے، انقباض کہتے ہیں، ان نفس کا انقباض، یعنی آدمی کا نفس کھلا محسوس نہیں ہوتا. کبھی آپ نے دیکھا ہے آدمی محسوس کرتا ہے پتہ نہیں کیا ہے، مجھے اندر ہی اندر اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوتا ہے، اندر ہی اندر مجھے اندر ایک بے چینی ہے، میری اپنی زندگی میں مجھے نہیں پتا مجھے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میں بہت زیادہ بے قرار ہوں، بے چین ہوں. یہ اندرونی بے چینی سے لے کر ہمارے اور آپ کے مسائل کا ہمیں آ کے دبوچ لینا، ایسے کہ دم گھٹتا محسوس ہو، پریشانیوں سے آدمی کا لگے دماغ اڑ جائے گا، مالی تنگی، گھروں میں پریشانی، اللہ تعالیٰ ایسی زندگی مسلط کر دیتا ہے جب بندہ اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا ہے، رحمان کے ذکر سے اعراض کرتا ہے. بات میں نے شروع کی تھی رجوع اللہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنا. یہ میں نے کیوں کہا؟ اس لیے میں نے ان باتوں کا ذکر کیا کہ آج ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری زندگی میں واقعی معنوں میں سکون و اطمینان ہے، اور اگر ہے تو کس درجے کا سکون و اطمینان. کیا واقعی ہمارے اور آپ کے دل و دماغ کے اندر وہ سکون، وہ اطمینان، وہ چین ہے کہ جس کا ہمیں مزہ آتا ہے؟ صرف تکلیف سے خالی ہونا کافی نہیں، سکون و اطمینان بڑھتے بڑھتے اس مقام پہ پہنچے کہ اس سکون و اطمینان میں آدمی کو ایک لذت محسوس ہو، ایک اطمینان کا احساس ہو، آدمی اپنے آپ کے اندر ڈوب کر بڑے سکون کا ایک تجربہ کرے. کیا ایسی کوئی کیفیت ہم پر ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اتنے دور جا چکے ہیں کہ سکون ہم سے دور جا چکا ہے. اب سکون کیسے آئے گا؟ اللہ کی طرف لوٹ کر واپس آنا پڑے گا، ہمیں واپس پلٹ کر اللہ تعالیٰ کی طرف آنا پڑے گا. جتنا ہم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آئیں گے، پلٹ کر آئیں گے، اتنا ہی زیادہ میری اور آپ کی زندگی میں سکون و اطمینان آتا جائے گا. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس مومن کا تذکرہ کیا ہے جو مومن اللہ تعالیٰ کے ذکر کا عادی ہو، یعنی جسے اللہ تعالیٰ کے ذکر کی عادت ہو، وہ جو ذکر سے روحانی غذا پاتا رہتا ہے نا، ایسے مومن کے حق میں ذکر کی اہمیت کیا ہوتی. یعنی یوں سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھنے والے انسان کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ تعلق کتنا اہم ہوتا ہے. اس کو بیان کرنے کے لیے ابن قیم نے لکھا ہے کہ مومن کی روح ویسے ہی تڑپتی ہے جیسے پانی میں سے مچھلی کو نکال کے باہر ڈال دیا جائے تو وہ تڑپتا ہے، وہ تڑپتی ہے، پانی سے باہر مچھلی جیسے تڑپتی ہے. ذکر کی عادی اگر یہ روح رہے نا، یہ ذکر اسے نہ ملے، وہ اس قدر زیادہ بے چین رہتی، اسی قدر زیادہ پریشان رہتی ہے. سوال یہ ہے کہ ہم اور آپ کی یہ حالت ہے کہ ہم میں سے بعض شاید یہ محسوس کر لیتے ہو، نماز میں نے نہیں پڑھی یہ اس کی سزا ہے، میں نے فلاں گناہ کیا یہ اس کی وجہ سے بے کلی ہے، بے چینی ہے، میں نے فلاں گناہ کیا ہے یہ اس کی وجہ سے میرے اندر سکون کی دولت ختم ہو رہی. یہ محسوس کرنے والے شاید تھوڑے ہوں گے، لیکن محسوس یہ کرنے والے کہ میں اندر سے بڑی تکلیف میں ہوں لیکن اس تکلیف کی وجہ کیا ہے، یہ پہچاننے والے بہت تھوڑے ہیں. اللہ کے میں آپ کو بتاؤں، سماج میں جو یتیم ہوتے ہیں نا، دو قسم کے یتیم ہوتے ہیں. یتیم جو ہوتے ہیں، یتیم دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک یتیم بچہ وہ جس نے ماں کا پیار دیکھا ہو، ماں کا لاڑ اور دلار دیکھا ہو، اور اس کے بعد وہ اپنی ماں کو کھو بیٹھا ہو،
اب وہ یتیم بچہ اس توجہ کے لیے، اس شفقت کے لیے، اس ممتا کے لیے، اس تڑپ کے لیے وہ تڑپتا ہے اندر سے، اور اسے معلوم بھی ہے کہ ماں اگر ہوتی میری یہ کمی کبھی نہ ہوتی، میری ماں میری یہ کمی پوری کرتی. لیکن آپ جانتے ہیں سماج میں ایسے بھی یتیم بچے ہوتے ہیں جنہوں نے ولادت کے ساتھ اپنی ماں کھو دی ہے. یہ وہ یتیم بچے ہوتے ہیں جن کو اپنی محرومی کا تو احساس ہوتا ہے لیکن اس محرومی کا سبب انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ ماں ہوتی تو ہمیں یہ بھی ملتا، ماں ہوتی تو ہمیں یہ بھی ملتا. یہ خلا ہے، یہ کمزوری ہے، لیکن ان کو پتا نہیں کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کبھی یتیم بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے احساسات سمجھنے کی کوشش کیجیے، آپ کو سمجھ میں آئے گا. یہ جو یتیم بچوں کی میں نے مثال دی ہے نا، آج آپ یقین کیجئے اللہ تعالیٰ سے دور جا کر ہم ایسے ہی دو یتیم میں سے کسی یتیم کی حالت جی رہے ہیں. یا تو ہم اور آپ اللہ سے دور جا کر اس قدر زیادہ محروم ہیں کہ ہمیں احساس بھی نہیں اللہ سے دور جا کر ہم نے کیا گوایا ہے، ہمارے اندر کیسا خلا ہے، کیا کمزوری ہم نہیں پہچان پا رہے ہیں. یا پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ سے دور جا کر ہم پہچان رہے ہیں، اللہ سے دور جانے کے نتیجے میں یہ بے چینی ہے، یہ بے کلی ہے، لیکن ہم اس کے باوجود اس کمی کو پورا کرنے سے قاصر ہیں. بھائیو، آج کی اس گفتگو کا جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آؤ، سب سے پہلے تمہارے اپنے اندر کی دنیا آباد ہو جائے گی. زندگی کی ایک ایسی دولت کا تجربہ کرو گے، ایک ایسی دولت کماؤ گے، اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا انعام پاؤ گے کہ اس کے لیے پھر تم ساری دنیا لٹانے کے لیے تیار ہو جاؤ گے. ایک مرتبہ واقعی معنوں میں اللہ سے تعلق، اللہ سے نزدیکی، اللہ سے قربت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے لو لگانا، اللہ تعالیٰ سے اللہ کے ذکر میں لذت کو محسوس کرنا، اللہ تعالیٰ سے تعلق کو اپنے دل میں ایسے بسا لینا کہ دل اسی سے زندہ رہے، یہ اگر تجربہ ہماری زندگی میں ہونے لگے نا تو پھر ساری دنیا کی لذتیں بے مزہ ہو کر رہ جائیں گی. اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنے کی کوشش کرو، سب سے پہلا فائدہ. اور اس فائدے کے بعد اور کیا فائدے ہوں گے؟ بہت سارے فائدے ہوں گے، بہت سارے. سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اندر، آپ کے اندرون باطن کے ساتھ آپ کے ظاہر کو سوار دے گا، آپ کے ظاہر کو اللہ تعالیٰ آباد کر دے گا. سبحان اللہ، میں آپ کو بتاؤں تو آپ تعجب نہ کریں، تہجد کی نماز اللہ سے تعلق کا وہ خاص موقع ہے. پرانے زمانے میں بعض مورخین نے لکھا ہے کہ تاریخ اسلام کے عروج کا جب دور تھا نا، تو لڑکیاں خوبصورت بننے کے لیے تہجد کی پابندی کرتی تھی، کہتی تھی تہجد کی پابندی کرنے والے کے چہرے پہ اللہ خاص نور پیدا کرتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دنیا ظاہری خوبصورتی کے لیے عبادت کرو، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کی عبادت، آپ کا اللہ سے تعلق آپ کے باطن کو ہی نہیں اندر سے روشن کرے گا، باہر سے سوار دے گا آپ کو. اور پھر اس کے بعد آپ کی شخصیت ہر حیثیت سے اتنی پیاری شخصیت ہو جائے گی، ہر کوئی آپ سے محبت کرے گا، اور یہ بات آگے بڑھے گی تو یہی شخصیتیں پھر دنیا والوں کے دلوں پہ اثر انداز ہوگی، دنیا والوں کے دل بدلیں گے. آپ سے نفرت کرنے والا نفرت نہیں کر پائے گا، آپ سے دشمنی کرنے والا دشمنی کرے گا بھی تو وہ منہ کی کھائے گا. دنیا کے انصاف پرور لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے، اور انہی سے آپ کے اپنی سیاسی بہتری کے دروازے بھی کھلیں گے، آپ کے اپنی سیاسی برتری کے دروازے کھلیں گے. اصل چیز ہے اللہ تعالیٰ سے تعلق، اللہ کی طرف پلٹ کرانا، لوٹ کرانا. بھائیوں، یہ جو بات ہے یہ میرے اور آپ کی زندگی کا مسلسل ایک سفر ہے، یہ منٹوں میں نہیں ہوگا، یہ کام جو ہے منٹوں میں نہیں ہوگا، یہ کام جو ہے ایک دن دو دن میں نہیں ہوگا. اس کے لیے ہم اور آپ کو ایک ریاضت کرنی پڑے گی، ایک لمبی مسافت طے کرنی پڑے گی، تھوڑا تھوڑا کر کے ہمیں اپنے آپ کو بنانا ہوگا. اینٹ پر اینٹ جوڑ کر دیوار بنتی، دیوار سے دیوار جوڑ کر عمارت بنتی، پھر اس میں چھت بنتی. بالکل یہی معاملہ ہم اور آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ ایسے ہی ہمیں اللہ کی طرف قدم بقدم واپس لوٹ کر آنا ہے، اور واپس لوٹ کر آ کر خود کو ویسے ہی آباد کرنا ہے. میں نے آیت پڑھی، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. یہ آیت عام طور پر گناہوں سے توبہ کے لیے پڑھی جاتی، لیکن آیت کا معنی صرف گناہوں سے توبہ کا نہیں، توبہ کا معنی ہی لوٹ کر آنا، پلٹ کر آنا ہے. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا، اے ایمان والو تم سب کے سب اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آؤ، لوٹ کر آؤ. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. حاضرین گرامی، یہ جو سفر ہے یہ سفر چلتا رہے گا، اور یہ اللہ کا کرم ہے
اس سفر میں ہماری اور آپ کی مدد کے لیے یہ ماہ رمضان جو آنے والا ہے اللہ تعالیٰ ایک نعمت کے طور پہ مجھ کو اور آپ کو عطا کر رہا ہے. ماہ رمضان کے جو مقاصد بیان کیے نا اللہ نے, کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی ہو جاؤ, یہ وہی تقویٰ, یہی اللہ تعالیٰ سے تعلق کا مسئلہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنے کا مسئلہ. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کی طرف لوٹ کر آنے کے لیے بڑے اسباب رکھے, شرط یہ ہے کہ ہم ان اسباب کو پہچان کر اپنی زندگی میں اپنا سکیں. ان میں کی ہر عبادت کی آپ اگر نزاکت دیکھیں نا, ہر عبادت کی گہرائی میں اتر کر دیکھیں, آپ کو نظر آئے گا کہ آپ قدم بقدم اللہ سے نزدیک ہوتے جا رہے ہیں, آپ اللہ تعالیٰ سے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں. آپ کے اپنے نفس کے اندر آپ کو نظر آئے گی یہ بات, آپ کے لیے کسی قسم کی تفصیلی گفتگو کی ضرورت نہیں. ہر عبادت کے پیچھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق کی گہرائی ہے, اس گہرائی کو اپنی جگہ پہ سمجھنے محسوس کرنے کی کوشش کیجیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بات بیان فرمائی, ماہ رمضان جب آتا ہے نا, ماہ رمضان جب آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر رات یا پھر رمضان جب شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آواز دینے والا آسمان سے آواز دیتا ہے, کہتا ہے یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر, اے خیر کے متلاشی, اے خیر کے چاہنے والے اقبل, آگے بڑھ کرا. یہ تو خیر کمانے کا موسم, نیکی میں آگے بڑھنے کا موسم ہے, آگے بڑھ کرا. یا باغی الخیر اقبل, اے خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ کرا. ویا باغی الشر اقصر, اے شر کے پیچھے بھاگنے والے اب تو رک جا, اب تو باز آ جا. کیوں؟ یہ موسم ہے اسی کا, یہ موسم ہے اسی کا کہ آدمی خیر تلاشے اور برائی سے اپنے آپ کو روکے, یہ موسم ہے. دوسرے الفاظ میں یوں کہیے, رمضان کے آغاز میں آپ کو آواز دی جاتی ہے کہ اللہ کے بندو, یہ اللہ کی طرف لوٹ کر آنے کا موسم ہے, لوٹ کر آنے کی کوشش کر, لوٹ کر آنے کی کوشش کر, اللہ سے نزدیک اپنے آپ کو کرنے کی کوشش کر, یہ اللہ تعالیٰ سے نزدیکی کا موسم ہے. اللہ کے نبی نے ماہ رمضان کے بارے میں بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی نے کہا جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے, دوسری روایت میں آیا سرکش شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے. ماہ رمضان کی یہ فضیلت بیان کی گئی, آپ کو کبھی اس کی گہرائی سمجھ میں آئی؟ اس کو سمجھنا ہے آپ تو یہ سمجھیے کہ انسان اس دنیا میں اللہ تعالیٰ سے دور جو جاتا ہے, بہکتا ہے, بھٹکتا ہے, تین چیزوں کی وجہ سے بھٹکتا ہے. انسان کا نفس امارہ ہے, دوسری طرف اس دنیا کی رنگینیاں, اور تیسری طرف شیطان اور اس کی ذریت ہے. ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ شیطان اور اس کی ذریت کو, ابلیس اور ذریت کو قید کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنے کا راستہ آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنے کا موسم ہے رمضان کا, کہ آپ واپس لوٹ کر آئیں. اس مہینے میں ہم اور آپ روزہ رکھتے ہیں. روزہ کیا ہے؟ روزہ وہ اخلاص پر مبنی سب سے بڑی عبادت ہے. بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ اخلاص کی سب سے زیادہ حفاظت اگر کسی عبادت میں ہوتی ہے وہ روزے میں ہوتی ہے. بندہ جب تک منہ کھول کر نہ بولے کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ روزے سے نماز پڑھ رہے ہیں, لوگ دیکھتے ہیں ریاکاری پیدا ہونے کا امکان رہتا ہے. صدقہ و خیرات کر رہے ہیں, لوگ دیکھتے ہیں ریاکاری پیدا ہونے کا امکان ہوتا ہے. آپ بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں ریاکاری پیدا ہونے کا امکان ہے. آپ نیکیاں کر رہے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں ریاکاری پیدا ہونے کا امکان ہے. لیکن آپ روزے سے بھوکے ہیں, پیاسے ہیں, کس کو معلوم ہے؟ کس کو معلوم ہے آپ گھر میں کھا کے نکلیں کہ بھوکے نکلیں؟ کا اخلاص اس میں سب سے زیادہ ہے, اور اخلاص سے زیادہ بڑی کوئی عبادت نہیں جو آپ کو اللہ سے قریب کر سکے. روزہ آپ کو اللہ سے قریب کرتا ہے. اور یہ بات یاد رکھیں, آدمی کا پیٹ جب خالی رہے نا, بھرے پیٹ کے مقابلے میں خالی پیٹ بندہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ یاد کرتا ہے. بھرے پیٹ کے مقابلے میں خالی پیٹ اللہ کی یاد زیادہ آتی ہے. اللہ تعالیٰ سے نزدیکی کا یہ موقع اللہ کے بندوں, یہ روزے مجھ کو اور آپ کو اللہ سے قریب کریں گے اگر ہم اور آپ ان روزوں کے واقعی معنوں میں پیغام کو سمجھ سکیں. ہم اس مہینے میں قیام کرتے ہیں, ہم اور آپ قیام کرتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علی. فرائض کی پابندی کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ فرض نمازوں کے ذریعے بندہ مجھ سے جتنا قریب ہو کر محبوب ہوتا ہے نا, اتنا محبوب کسی اور نیکی کے ذریعے نہیں ہوتا. فرائض کو ادا کر کے,
نماز ہو، روزہ ہو، کوئی بھی فرائض کو ادا کر کے جتنا مجھ سے قریب ہو کر میرا محبوب بنتا ہے، اتنا کسی اور چیز کے ذریعے میرا محبوب اور چہیتا نہیں بنتا، اور فرائض کے بعد نوافل کا اہتمام کرتا ہے. وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، اس کی نفل نماز نفل نہیں ہوتی، میری قربت کا ذریعہ ہوا کرتی ہے، اور بندہ مجھ سے قریب ہوتا جاتا ہے، حَتَّى أُحِبَّهُ، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. عام دنوں کے مقابلے میں گیا گزرا مسلمان بھی فرض نمازوں کے اور قیام اللیل کی پابندی کرتا ہے، یوں سمجھیے ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کی نزدیکی اور قربت اور زیادہ بڑھتی ہے، اور زیادہ اللہ تعالیٰ سے بندہ قریب ہوتا ہے، یہ عبادتیں مجھ کو اور آپ کو اللہ کی طرف لوٹ کر واپس آنے کا موقع دیتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں خوب اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا کرتے تھے. صحابی فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اجود الناس بالخیر، مال کی سخاوت کرنے میں سب سے بڑے سخی تھے آپ. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم وکان اجود ما یکون، آپ کی سخاوت اپنے عروج پہ اس وقت پہنچتی تھی جب جبریل آپ سے ملاقات کے لیے آتے، یعنی ماہ رمضان میں جب اللہ کے نبی حضرت جبریل کو قرآن سرائے ہوتے نا، اس وقت مال کو سب سے زیادہ اللہ کے راہ میں خرچ کرتے. ہم اور آپ بھی جانتے ہیں ایک عام مسلمان رمضان میں مال سب سے زیادہ خرچ کرتا ہے. مال خرچ کرنے کے بڑے فائدے ہیں، ان میں سے ایک بڑا فائدہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ مال کی بیجا محبت، مال کا فتنہ جو انسان کے دل میں گھر کر گیا ہوتا ہے نا، مال خرچ کرتے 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 بندہ اس مال کے فتنے سے اپنے آپ کو آزاد کرتا جاتا ہے، چھڑاتا جاتا ہے. آج آپ دیکھ لو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی بات کتنی بڑی سچائی، کتنی بڑی سچائی جو اللہ کے نبی نے بات بیان فرمائی کا، لکل امت فتنہ وفتنہ امت المال، ہر قوم کے لیے ایک فتنہ ہے اور میری امت کے لیے اللہ نے فتنہ یہ رکھا ہے، یہ مال ہی میری امت کے لیے فتنہ ہے. آج آپ دیکھیں رمضان کا موقع آتا ہے، آپ میں اپنی حیثیت کے مطابق صرف زکات نہیں، صدقات، خیرات، عطیات یا جو اللہ نے دیا اللہ کی راہ میں انفاق فی سبیل اللہ کا کوئی بھی راستہ اپناتے ہیں نا، یہ ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت ہے. مال کی غلامی سے چھڑا کر اللہ کی غلامی میں لگانے کا بڑا شاندار موقع اللہ کے بندوں. بھائیوں ان سب سے آگے بڑھ کر میں بڑی اہم ایک بات ذکر کرنا چاہتا ہوں، اس مہینے میں اللہ کی توفیق، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جن بندوں کو اعتکاف کا موقع ملتا ہے نا، ماہ رمضان کی عبادتوں میں ساری عبادتیں جماعت کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے درمیان ہوتی ہیں. اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جس میں بندہ اپنے رب کے ساتھ خلوت میں ہوتا ہے، تنہائی میں ہوتا ہے، خاص تعلق ہوتا ہے. وہ روتا بھی ہے، وہ گڑ گڑاتا بھی ہے، وہ لڑتا بھی ہے، وہ اللہ ہی کے سامنے اپنے آپ کو عاجز کر لیتا ہے. اعتکاف اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے. اعتکاف کا یہ موقع ساری دنیا کو بھلا کر اللہ تعالیٰ سے جڑ جانے کا ایک ایسا موقع، اللہ کی طرف پلٹنے کا اس سے شاندار موقع کبھی ہاتھ آئے گا. آپ یقین کریں ایک مسلمان اگر اعتکاف میں بیٹھتا ہے اور ساری دنیا سے کٹ کر بیٹھتا ہے نا، وہ قبر کی تنہائی کو بڑی آسانی سے محسوس کر سکتا ہے. دن کے 10 بجے ہوں، 11 بجے ہوں، 9 بجے ہوں، روزے کی حالت میں آپ مسجد کے کونے میں تنہا بیٹھے ہیں اور کوئی نہیں جانتا کہ آپ کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں. آپ کے گھر والے کھا پی کر وہ بھی سوئے، آرام کر رہے ہیں یا کاروبار میں لگے دنیا میں، آپ اپنے کمرے میں، ایک اپنے حجرے میں ایک تنہا بیٹھے ہوئے. سوچ لیجئے کہ روز قیامت سے پہلے پہلے قبر میں ایسا ہی ایک وقت آئے گا، ہم ایسے ہی تنہا ہوں گے. ہمارے دائیں بائیں زمین سے اوپر ہم اندر ہیں، لیکن ہمارے اوپر دائیں بائیں ساری دنیا بھاگ رہی، دوڑ رہی، لیکن ان کو ہماری دنیا سے کوئی غرض نہیں ہے. یہ وہ موقع ہے جو مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب کرتا ہے. ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ساری دنیا آج جیسے میری ہو کر بھی میرے ساتھ نہیں، ایسے ہی ایک دن ساری دنیا مجھے چھوڑنی، پھر اس دنیا کی خاطر میں اللہ کو کیوں چھوڑوں؟ آپ یقین کریں اس موقع پہ بندہ اگر اللہ کے سامنے بیٹھ کر گڑ گڑائے، اللہ کے سامنے بیٹھ کر اپنے گناہوں کو یاد کرے نا، بھولے بھولے گناہ، بھولے بسرے سارے گناہ یاد آئیں گے، ساری کوتاہیاں یاد آئیں گی، ساری غلطیاں یاد آئیں گی. اور سچے دل سے جب ہم اور آپ اللہ کے سامنے تڑپ کے دعا کریں گے نا، اللہ تعالیٰ تو اتنا رحیم، اتنا کریم ہے، ماں سے زیادہ اللہ تعالیٰ محبت کرنے والا وہ اپنے بندے کو سنبھال لیتا ہے، سہارا دے دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، وہ قریب کر لیتا ہے، وہ اپنا لیتا ہے اپنے بندے کو.
اللہ تعالیٰ سے اس تعلق کی خاطر ہم اور آپ کو اس رمضان کی قدر کرنی چاہیے. اللہ کے بندوں اعتکاف کی یہ جو خلوت ہے نا, یہ تنہائی ہم نے نشینی زندگی جی, ہمیشہ بھاگ دوڑ, یا تو کوئی قریبی رشتہ دار یا کوئی کاروباری یا دوست احباب یا جماعت یا کم سے کم گلی محلے میں ملنے والے, مشینی زندگی ہم کہیں تنہا نہیں رہتے, اور اپنی گناہوں یا اپنی نیکیوں کے ساتھ اللہ کے ساتھ خلوت ہماری کبھی نہیں ہوتی, تنہائی نہیں ہو پاتی. لیکن اس میں رمضان کے موقع کو اگر آپ غنیمت جانیں گے, یقین مانیں یہ رمضان میرے اور آپ کی آخرت کو سوار دے سکتا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ سے نزدیک کر سکتا ہے. حاضرین گرامی, میں آخری ایک بات کہہ کر اپنی بات سمیٹنا چاہوں گا, وقت زیادہ لے لیا میں نے, لیکن ایک بات میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا. دیکھو دنیا کی جتنی لذتیں ہیں نا, ان ساری لذتوں کے دیوانے ہم اس لیے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی قربت کی لذت کو چکھا نہیں ہے. ہم نے ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نزدیکی کا جو لطف ہے نا, وہ لطف ابھی ہم نے لیا نہیں ہے. اگر وہ لطف ہمیں مل جاتا نا, تو پھر دنیا کی کوئی چیز ہم اور آپ کا رخ پھیر نہیں سکتی. میں اس کو آپ کو دلیل کی روشنی میں بتاتا ہوں. آج ہم دنیا میں کیوں کرتے ہیں بتاؤ, جتنی اللہ کی نافرمانیاں ہم کر رہے ہیں, یہی دنیا کی لذتوں کے لیے, مزے کے لیے نا, ہر چیز کا ایک نشہ ہے. دولت کا نشہ ہے, پیسے کا نشہ, عہدے کا نشہ ہے, شہرت کا نشہ ہے, یا دنیا کی بہت ساری لذتوں کا اپنا اپنا مزہ ہے. یہی سب چیزیں تو ہم اور آپ کو اللہ سے دور رکھے ہوئے ہیں. اللہ سے نزدیکی کا تعلق, اس کا مزہ کیا ہے آپ کو معلوم؟ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھو کہ نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا, تو حضرت ابن عباس نے اس کی وضاحت بیان فرمائی, کہا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا, دنیا کی جو نعمتیں ہیں اور آخرت کی جو نعمتیں, وہ جو نام ہے نا, وہاں موز ہیں, وہاں شراب ہیں, وہاں دودھ کی نہریں, وہاں پانی کی نہریں, وہاں یہ جو ساری تذکرے نعمتوں کا تذکرے آتے ہیں نا, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں یہ اشتراک, یہ صرف ناموں کا اشتراک ہے, ورنہ دنیا کی نعمتوں کے لذت کے مقابلے میں آخرت کی نعمتوں کی جو لذت ہے نا, اس کا کوئی جواب ہی نہیں, کوئی حساب ہی نہیں, کوئی اندازہ ہی نہیں لگا سکتا. یہ دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں جنت کی نعمتوں کا حال ہے, اور جنت کی نعمتوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کے دیدار کا مزہ کیا ہے پتہ ہے؟ جنتی ایک بار اللہ تعالیٰ کا دیدار کر لیں گے تو کہیں گے, جنت کی نعمتوں کا مزہ چکھنے کے بعد کہیں گے, اب تک جتنی نعمتیں ہم نے چکھی ہیں وہ سارے مزے اس مزے کے سامنے, اس لذت کے سامنے ہیش ہے, کوئی حیثیت نہیں رکھتے. بھائیوں, اللہ سے نزدیکی کا, اللہ سے قربت کا ایک مزہ ہے, ایک لذت ہے, وہ لذت پانے کی فکر اصل میں ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. یہ ہماری اور آپ کی عبادتیں روحانیت سے خالی ہیں نا, اس وجہ سے ہم ان لذتوں کو ابھی تک نہیں چکھ پائے. اسی لیے دنیا اتنا بڑا فتنہ بنی ہوئی. ماہ رمضان آ رہا ہے, ہم اور آپ کے سامنے یہ موقع ہے کہ ہم اور آپ اپنے رمضان کو ایسا ہی مثالی بنا سکتے ہیں اللہ کے بندوں. دنیا والوں کے سامنے نہیں کہ دنیا والے دیکھیں کہ ہم نے اتنے روزے رکھے, اتنی نیکیاں کی. اپنے اندر ہی اندر ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ رمضان آ کر گزرا تو ہمارے اندر, ہمارے دل پہ کیا گزری, یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. میں زیادہ کچھ بات آپ کے سامنے رکھنا نہیں چاہتا, ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں. ہماری اس دنیا کی آخرت کی سب سے بڑی ضرورت ہے رجوع الی اللہ, اللہ کی طرف لوٹ کر آنا, اللہ کی طرف پلٹ کر آئیے, ہماری ضرورت ہے. اور یہ پلٹ کر آنے کے لیے ساری زندگی اللہ نے مہلت دی ہے, لیکن یہ جو موقع آتے ہیں جیسے رمضان کا موقع یا کوئی اور موقع آتا ہے, اس موقع سے فائدہ اٹھانا یہ عقل مند مومن کی پہچان ہے. میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو, واقعی معنوں میں اس رمضان سے اسی طرح بھرپور طریقے سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ سے نزدیکی اور تعلق بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.